انسان سراسر خسارے میں ہے گھاٹے میں ہے گھٹ رہا ہے عمل ہوں مگر وہ لوگ جو ایمان لائے معامل سارحات اور عمار صالحہ کرتے رہے یعنی نیک نیکام کرتے رہے نیک نیکامال سے مراد کیا ہے جن کاموں کے کرنے کا حکم اللہ اللہ نے فرمایا ہے وہ کرتے رہے کرنے کی کوشش کرتے رہے وہ فائدے میں ہیں اور جو اس کے الٹ چلتے رہے وہ نقصان میں ہیں عامل الصالحات بتاو صبح الحق وطبا صب الصبر جو حق بات کی نصیحت کرتے رہے بعض و تلقین کرتے رہے دوسروں کو اچھی بات بتاتے رہے وہ اللہ کو پسند ہیں وہ کیا ہیں ایمان والے اور صبر کرتے رہیں اور صبر کی تلقین کرتے رہیں صبر سے کیا مراد ہے صبر کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن جی چیزوں کا حکم دیا ہے اس پر عمل کرنا اور احتیاط کرنا اللہ احتیاط کرنے والوں کے ساتھ ان اللہ با اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ اس کا مطلب کیا لیا ہم نے ہم نے مطلب کیا لیا ہوگا اس کا آج تک آپ سڑک پار کرنے لگے ہیں نظر آ رہا ہے کہ گاڑی آ رہی ہے تو آپ آگے چلے گئے ہیں گاڑی کے نیچے آ گئے ہیں آپ نے صبر نہیں کیا کیا نہیں کیا صبر نہیں کیا تو دوسرے معنوں میں اس کو یہ کہیں گے آپ نے احتیاط نہیں اگر آپ احتیاط کرتے تو اللہ آپ کے ساتھ ہو جاتا اللہ کس کے ساتھ ہے احتیاط کرنے والوں کے ساتھ تقوا پرہیز گاری جو ہے نا قرآر پاک الحمد سے ناشتہ کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے تقوا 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 طلبہ کیا ہے ایک کیفیت ہے جو قدم قدم پر احتیاط کرواتی ہے لین دین میں احتیاط بولنے چلنے میں احتیاط ہر کام کرنے میں احتیاط کوئی بھی کام ہو کھانے میں احتیاط زیادہ سونے میں احتیاط ہر کام سے پرہیز کرنا جس سے اللہ رسول نے محتاط رہنے کا حکم دیا ہے تو آج کا دور جو ہے اس میں انسان سراسر خسارے کے کاموں میں لگا ہے خسارے سے کیا مراد ہے کہ اینڈ رزلٹ میں اس کا فائدہ نہیں ہوگا نقصان ہوگا کیا ہوگا آخرت میں اس کا کوئی بینیفٹ نہیں ہوگا اس کا نقصان ہوگا اس کے نمبر نہیں ہوں گے اس کا کوئی سمجھ نہیں ملے گا تو اپنی خواہشات کو کنٹرول میں کرنا مانو مرضیوں سے زندگی گزارنا ایک اللہ کی مرضی کے تابع ہو کر گزارنا یہ دو راستے ہیں یا ایسے گزار لیں یا ایسے گزار لیں تو آج کا دور بے چینی پریشانی ڈپریشن انگزائٹی جسمانی بیماریاں روحانی بیماریاں اس کے اندر انسان جو ہے وہ زندگی گزار رہا جسمانی طور پر انسان جو ہے اس کو بیماریاں لگتی ہیں تو اس کی بنیاد کیا بنتی ہے سوچ خیالات یہ ڈپریشن بنتے ہیں یہی شوگر بنتے ہیں یہی بلڈ پریشر یہی جو ہے وہ برین جتنی بیماریاں ہیں خیالات سے شروع ہوتی ہیں اور فرمایا علاق اللہ, اللہ ہی دلوں کا اطمینان اللہ کے ذکر میں ہے اللہ کی یاد میں ہے اللہ کے طرف متوجہ ہونے میں ہے تو یہ جو چند روزہ زندگی ہے یہ صحابہ کو بھی ملی نبیوں کو بھی ملی بلیوں کو بھی ملی اسی طرح کی زندگی یہی شب و روز یہی ہاتھ پاؤں یہی روٹی پانی یہ سارا کچھ یہی تھا فرق کیا ہے اس فرق کو تلاش کرنا ہے کہ انہوں نے زندگی کس طرح گزاری اور ہم زندگی کس طرح گزار ہیں. ہم کیسے گزار رہے ہیں لو لیول کی سوچ کے مطابق انہوں نے زندگی گزاری ہائی لیول کی آئیڈیالوجی کے طرف وہ کیا بن گئے ہائیسٹ سٹیجز پر پہنچ گئے ان کو کیا کہتے ہیں حوصلہ حوض وقت ان کے پاس بھی یہی تھا جو ہمارے پاس تھا ہمارا وقت ہاتھ سے گزرتا جا رہا ہے ریت کی طرح نکلتا چلا جا رہا ہے ہمیں پتہ ہی نہیں چل رہا زندگی کیا ہے ٹائم وقت یہ وقت ہی آپ کو ملا ہے اسی کی ہی جو ہے وہ پوچھنی چھونی یا اسی کا حساب کتاب ہونا ہے جو ہمیں آخرت کیا کرنا ہے اللہ نے یہی پوچھنا ہے نا کہ میں نے تمہیں دنیا بھیجا تھا تمہیں وقت دیا تھا ضائع کیونکہ اگر ضائع نہیں کیا تو اس کا کریڈٹ ملے گا اس کا اچھا صبر ملے گا اجر عظیم ملے گا اس کے لیے مقامات ہیں درجات ہیں قلعہ بھرا پڑا ہے تو یہ جو وقت ہے یہ سب سے قیمتی چیز ہے یہ انسان کی سب سے بڑی دولت ہے کسی کو پچاس سال ملے کسی کو اسی سال ملے کسی کو نوے سال ملے, ملے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنا وقت ملا تریسٹھ سال انہوں نے تریسٹھ سال کیا کیا ارشاد اللہ ہے پرانے پاک میں کہ کہان لقم فی رسول اللّہ وسلم کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے زندگی گزارنے کے لیے سب سے اعلیٰ رول ماڈل وہ کون سا ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ ان کا جو کریکٹر ہے ان کا طرز عمل ہے ان کا جو طریقہ ہے اسے کیا کہتے ہیں حسوائے حسنا قرآن اسے کیا کہہ رہا ہے عسوائے حسنا اس پر چلنے میں ہی کامیابی ہے حضور نے کیسے زندگی گزاری کھاتے کیسے تھے پیتے کیسے تھے گھٹتے بیٹھتے سونا جاگنا کاروبار تجارت حکمرانی ایک اچھے خامند بن کر گھر میں کیسے رہنا ہے وہ حضور کی زندگی سے ثابت ہے ایک اچھا باپ کیسے بننا ہے تو سیرت النبی کو پڑھنا ہے نانا اچھا کیسے بننا ہے وہ حضور کو پڑھ ایک اچھا دماد کیسے بننا ہے وہ حضور کی زندگی پڑھ اگر آپ یتیم ہو تو حضور کی زندگی کو پڑھ پڑھیں ایک یتیم نے زندگی کیسے گزارنی ہے آپ تاجر ہیں تو رسول اللہ کی زندگی کو بطور تاجر پڑھیں اگر آپ حکمران ہیں تو حضور کی زندگی کو بطور حکمران پڑھیں اگر آپ ایک عام شہری ہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے کا ایک عام شہری کے طور پہ آپ پڑھیں پہ زمانہ نبوت سے پہلے جو وقت تھا یعنی چاریس سال پہلے جو رسول پاک کی زندگی تھی اس میں سب آپ کو صادق اور امین کیا کے پکارتے تھے سچائی پر ایمانداری پر شرافت پر آپ کے عالی کردار پر کسی کو شک نہیں تھا اپنے بیگانے دشمن بھی آپ کی طریفے کرتے تھے صادق اور امین کہتے تھے اپنی امانتیں رکھواتے تھے ہزاروں لاکھوں روپے لگا کے آپ کو پکڑا دیتے تھے کیونکہ پتا تھا کہ ایمانداری کی انتہا ہے اور وہ امانتیں واپس مل جاتی تھیں جب حضور گئے ہیں مدینہ منورہ تو کیا اہم فرمان جاری کر کے گئے حضرت سیدنا مولا علی المرتضی شیر خدا کو وہ ساری امانتیں پکڑا دی ان کے سپرد کی اور فرمایا کہ میرے بستر میں سو جاؤ یہ سب کی امانتیں واپس کر کے تم نے مدینے آ جانا یہ ہوا نا تو اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ ایمانداری لین دین یہ جو ہے یہ ایمان کا حضور بلنگی بابا سرکار برداتے تھے کہ کسی کی نماز روزے نہ دیکھو کسی کی نمازیں روزے ہولیا اس کی باتیں نہ دیکھو اس کا لین دین دیکھو کیسا ہے یہ جو معاملہ داری ہے کسی نے کہا یا رسول اللہ فلاں شخص بڑا اچھا ہے نمازیں پڑھتا ہے صدقہ خیرات کرتا ہے مسجد میں جاتا ہے قرآن پڑھتا ہے نوافل پڑھتا ہے تو, تو بہت اچھا آپ نے فرمایا کہ تم نے کبھی اس کے ساتھ کوئی لین دین کیا ہے کہ نہیں رسول اللہ آپ نے فرمایا تم کیسے کہہ سکتے ہو اچھا ہے اس کے منہ پہ داڑھی ہے یہ کوئی معیار نہیں ہے اچھا ہونے کا وہ پانچ وقت کی نمازیں پڑھتا ہے یہ کوئی معیار نہیں ہے وہ تحجت پڑھتا ہے نہیں لین دین کر کے دیکھو پنجابی میں کیا کہتے ہیں راہ پیا جانے یا واپ پہ جانے پہلے تو واپ پڑھے آپ کو پھر آپ بتانا کہ وہ اچھا ہے کہ برا ہے کیسا ہے یہ کوئی معیار نہیں ہے بڑے بڑے داڑھیوں کے اندر جو ہے بھیڑیے چھپے ہوتے ہیں آپ دیکھتے ہیں آپ کے چاروں طرف آٹھ آٹھ دس دس حجکیے ہوتے ہیں مسجدوں میں بھاگ بھاگ کے جاتے ہیں نمازیں پڑھتے ہیں قرآن پڑھتے ہیں پڑھلے درجے کے بد اخلاق ہوتے بدتمیز ہوتے ہیں اور کہتے ہیں جی کہ میں نے دس حج کی ہوں میری دس دکانیں بھی ہیں تو قرآن پاک میں آتا ہے کہ اے نبی اگر آپ سخت مزاج ہوتے اگر آپ سخت مزاج ہوتے کرخت ہوتے تو یہ لوگ آپ سے دور بھاگ جاتے ہیں اللہ فرما رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا مطلب خوشگفتاری خوش اخلاقی یہ انتہائی ضروری ہے ایک عام مسلمان کے لیے بھی ایک پیغمبر کے لیے ولی کے لیے بھی نبی کے لیے اس کو کیا کہتے ہیں اخلاقیات اخلاقیات میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان پکڑ کے فرمایا کہ تم مجھے اس کی ضمانت تو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان نبوت کیا تو لوگوں نے کیا ان کا دیکھا جو کلمہ پڑھ کے مسلمانوں کو ان کا بچپن ان کا لڑکپن، ان کا ماضی وہ سارا ان کے سامنے تھا یہ ہمارے اندر ہی پیدا ہوا ہے ہمارے اندر ہی چڑھا ہے پروان چڑھا ہے اس کی جو زندگی ہے وہ انتہائی شریفانہ با کردار ہے یہ سچ کے علاوہ کبھی اس نے کوئی بات نہیں کی تو یہ جو بات کہہ رہا ہے یہ بھی سچ ہی ہو کہ میں اللہ کا نبی ہوں مجھے اللہ نے نبوت عطا فرمائی پھر وہ ایمان لیا تو اپنی زندگیوں کے کی اندر کیا کرنا ہے ہم نے ہم دنیا میں صرف سانس لینے نہیں آئے دنیا میں کیا کرنے آئے ہیں کرو مہربانی تمہل زمین پر خدا محربہ ہوگا ارش بری پر کر بلا ہو بلا انت بھلے کا بھلا ہم سانس لے لے کر زندگی کو ضائع کر رہے ہیں ہم نے سمجھا کہ پتا نہیں زندگی کا مقصد سانس لینا ہے جبکہ الحم اللہ اولیا اللہ صفیہ کاملین عارفین بول کے فرماتے ہیں جو دا سو سودا مغافر فرسان و مرشد ہو پڑھایا ہو تو یہ چند روزہ زندگی ہے اس کے لیے اپنے ٹارگٹ متعین کریں کیا کرنا ہے کہاں تک پہنچنا ہے ہمارے ٹارگٹ کیا ہوتے ہیں مکان دکان چاتی بچے ویزا زمین قلعہ مربع پلاٹ یہ, یہ ہماری زندگی اس کے بھی لگی ہے ہماری زندگی اس کے گرد گھوم رہی ہے کیا مال و دولت کے گرد تما خواہشات اللہ کو اللہ فرما رہا ہے تمہیں مال و دولت کی حص و حوث نے ہلاک کر ڈالنا تباہ کر ڈالنا اللہ ایسے کیوں کہہ رہا اس لیے کہ میں نے تمہیں جو زندگی دی وہ تم نے ضائع کر دی وہ حرس و حوث نے تمہیں ہلاک کر ڈالا اس کو تم نے ضائع کر دیا ہی نہیں چکروں میں مال کمانا بری بات نہیں ہے جائز طریقے سے حلال روزی کمانا کیا ہے عبادت ہے اس کا حصول اس کے لیے تگ و کرنا القاصب و حبیب اللہ محنت کرنے والا اللہ کا دوست ہے اللہ کو پسند ہے اللہ اس کو محبوب رکھتا ہے پیسہ نبیوں نے بھی کمایا پیسہ صحابہ نے کمایا تجارتیں کی کاروبار کیے سارا کچھ کیا تو پیسے کا مقصد کیا تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کرتے تھے نا تو تجارت سے منافع ہوتا تھا پیسہ کماتے تھے تو اس پیسے کو کیا کرتے تھے ہم سب یہ کہتے ہیں کیا کہتی نبی پاک جو ہے وہ حضور کی شادی جو ہوئی تھی وہ اتنی بڑی بزنس امپائر کی جو چیف ایگزیکٹو تھی سیدہ سیل خدیت القبر تحرہ کے لقب سے مشہور تھی قریش مکہ سرداران کے اندر آپ کی بہت تعظیم تھی رسپیکٹ تھی یہ آج سے چودہ سو سال پرانی بات ہے چودہ سو سال پہلے ایک بزنس کمپنی کو چلانا یہ اس معاشرے میں بھی ایکسیپٹیبل تھا اسے قبولیت کا درجہ تھا ہزاروں سینکڑوں غلام تھے اس کے حضرت سیدہ کو کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی سیلز مینیجر بن کے ان کا سامان لے کر جاتے تھے ملک شام پر وہ جاتے تھے ان کے غلام ان کی جو ایڈمنسٹریشن تھی وہ آ کے بتاتی تھی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاقیات یہ ہیں ان کے طور طریقے یہ ہیں ان کا انداز تجارت یہ ہے ان کے لین دین بات کرنے کے وہ ساری صفادہ آ کے حضرت سیدہ خدیجہ البرار کو ڈسکس کرتے تھے تو منافع بھی ہوتا تھا حضور جس قافلے میں جاتے تھے جہاں جہاں بھی بھیجتے تھے تو اس میں بہت کامیابی ہوتی تھی تو پھر انہوں نے پیغام بھیجا اس کا نکاح تھا اس میں عرب زمانہ قبائلی سسٹم وہ جو ٹرائبل سسٹم کا ماحول تھا اس کے اندر ایک خاتون جس کے ہزاروں مرد غلام ہیں وہ بیٹھی ہوئی اپنی پوری بزنس امپائر کو کنٹرول کر رہی ہے اور آپ کے نبی جن کا کلمہ پڑھتے ہیں ان سے ان کی شادی ہوئی شادی کا پیغام بھیجا حضور نے قبول فرمایا پیغام کون بھیج رہی ہیں خاتون جن کی عمر چالیس سال ہے کس کو بھیج رہی ہیں پیغام جس کی عمر پچیس سال ہے آج کسی پچیس سال کے نوجوان کو چالیس سال کی خاتون شادی کا پیغام دے یا کوئی رشتہ آ جائے ایسا جس کی عمر زیادہ ہو تو کرے گا نہیں نا تو ثابت کیا ہوا یہ سب فضلوں ہنر بڑوں کے گھر تم میں ہو تو جانے گھر یہ نہیں تو بابا وہ سب کہانیاں ہیں رسول پاک کی کس سے کہانیاں ہیں جو ہمیں اچھی لگتی ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ کہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت پریکٹیکل کا جب وقت آتا ہے ہم سب فیل ہیں اس میں اصول پاک یہ زندگی یہ واقعہ کیا ہمیں سبق دیتا ہے اچھا پھر وہ بیوہ خاتون ہے کون ہے کسی کی بیوہ کے ساتھ آج شادی ہو کسی کا رشتہ آ جائے تو سو کیڑے نکالے جاتے ہیں ہمارا یہ گھٹیا معاشرہ یہ بھی اسلامی معاشرہ نہیں بنا یہ جہرانہ معاشرہ ہے یہ غریب معاشرہ ہے ہم ابھی تک وہیں کھڑے ہیں جہاں چودہ سو سال پہلے رسول پاک آکے کے جن گٹیا چیزوں کو نکالنا چاہتے تھے وہیں کہ وہیں کھڑے ہیں آج سب کچھ ہم وہ کریں گے جو جہالتیں اس زمانے میں تھی ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا تو پھر ہم کیسے کہتے ہیں کہ ہم نمازوں کے ساتھ اللہ کو راضی کر لیں گے ہم رسول پاک نتیں پڑھ کے راضی کر لیں گے نہیں قرآن کہہ رہا ہے لگت کان القم پھر رسول اللہ اسود الحسن کہ جب تک رسول پاک کے طرز عمل پہ عمل نہیں کرو گے اس وقت تک کامیابی نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی شادیاں تھی بتاو مسلمانوں <سلام> گیارہ تھی ایک کواری سے شادی ہوئی ہے اس بات کا کے نام پہ ہم عاشق ہیں جن کے نام پہ نمازیں پڑھتے ہیں جن کے نام پہ ہم نے بخشے جانا ہے قبر میں دیدار کی خود دعائیں مانگتے ہیں ان کی زندگی کو سمجھیں پڑھیں تو وہ ساری بے بغان تھی یا تلاک شدہ تھی متعلقہ تھی اور کواری کون سی تھی حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ آپ اس نبی کی امت ہیں جن کی زندگی کو آپ دیکھیں وہ بیوگان کے سہارا بنے پہلی شادی حضور کی ہوئی کس سے نبی پاک کی عمر سے پندرہ سال عمر میں بڑی ہیں اور بیوہ ہیں اور بیوہ کن کی ہیں بابر بھائی دو خامدوں کی بیوہ ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد آل آج, آج دنیا میں ہے تو وہ اسی بیوہ عورت کی اولاد ہے یہ وہ ریلٹیاں ہیں وہ حقیقتیں ہیں جن کو ہم سمجھنا نہیں ہیں ہم صرف اس سے کہانیاں نعرے بازیاں اور صرف اوپر نیچے ہونا چاہتے ہیں نماز جو ہے یہ ہمیں ڈسپلن سکھاتی ہے اور ڈسپلن جو ہے وہ رسول پاک کی زندگی سے ملے گی اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق توفیع فرمائیں آنکھیں بند کر کے شریف کریں